نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور اس کے رسول اور انسان ساتھ ساتھ میں یہ بھی اس پر بھی ہمارا ایمان اس پر بھی ہمارا یقین ہونا چاہیے آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت یعنی اس چیز پر بھی ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ ایمان لانا سب سے پہلے ہمیں ایمان لانا ہے اللہ کی ذات پر کہ جو کچھ بھی ہوتا ہے اللہ کی ذات سے ہوتا ہے غیر اللہ سے کچھ بھی نہیں ہوتا ہے بزرگ اور دوست خود بخود کچھ نہیں نہ کوئی چیز خود بخود دنیا کے اندر وجود آئی اس پر ہمیں ایمان ہونا چاہیے کہ جو کچھ بھی ہوتا ہے اللہ کی ذات کی طرف سے ہوتا ہے اللہ کے حکم سے ہوتا ہے بزرگ اور دوست انسان جب اللہ کو تصور کرے تو کس طرح تصور کرے گا گویا اللہ نے اتنے بڑے پہاڑ بنائے اللہ نے آسمان بنایا اللہ سورج نکال رہا ہے اللہ اس کو کیا کہہ رہے ہیں روشنی کو اندھیرے میں تبدیل کر دیتا ہے شام کے ٹائم آسمان سیاہ رنگ کا ہوتا ہے لیکن اسی آسمان پر تارے چمکتے ہیں انسان ان باتوں کا تصور کرنا چاہیے کہ اس کا نظام چلانے والا کہ یہ تارے جو ہیں یہ خود بخود نہیں نکل جائیں گے یا خود بخود یہ غروب نہیں ہو رہے یہ سورج جو نکل رہی ہے یہ خود بخود نہیں نکل رہی ہے یا جس ٹائم یہ غروب ہو رہی ہے یہ خود بخود غروب نہیں ہو رہا یعنی کہ اس کا نظام چلانے والا کوئی ہستی بیٹھا ہو ہمارے بزرگ اللہ رب العزت دنیا کا نظام چلانے والا اللہ رب العزت کی ذات بزرگ سب سے پہلے ہمارا اس پر ایمان ہونا چاہیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اللہ کے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں اللہ کے سوا کسی کے سامنے ہمیں جھکنا نہیں اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے اس بات کو بھی ہمیں دل میں بٹھانا ہے یقین کے ساتھ بزرگ اور دوست یقین کرنا ہے کہ جو کچھ بھی ہوتا ہے دنیا کے اندر یہ اللہ کی ذات سے ہوتا ہے خود بخود کچھ نہیں ہوتا ہے بزرگ اور دوست اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں ان چیزوں کو ہمیں دل کے ساتھ یعنی دل میں بٹھانا یقین کے ساتھ ہمیں ان چیزوں کو مانتا یعنی کہ اللہ کی ذات پر ہم نے ایمان لایا ہے توکل کیا ہے ہم نے تو اللہ کو دیکھا نہیں ہم نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو نہیں لیکن ہم نے غیب پر ایمان لایا ہے بزرگوں ہاں اور ساتھ ساتھ میں وکتبہ اور اللہ کی کتابیں جو تھی ہمیں اس پر بھی ایمان رکھنا ہے یہ نہیں کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اللہ کو مان لیا لیکن اللہ کے حکموں کو چھوڑ دیا اس چیز کا نام مسلمان ہی نہیں اسے ایمان والا نہیں کہتے یعنی جب انسان نے اللہ پر ایمان لایا ہاں اللہ پر ایمان لایا سچے دل کے ساتھ کہ اللہ کی محبت کو اپنے دل کے اندر بٹھایا لیکن اب انسان کو چاہیے کہ اللہ کے جو احکام ہیں اللہ نے ایک انسان کے اوپر کون کون سے حکم نافذ کر رکھے ہیں ہمیں ان حکموں پہ چلنا ہے ہمیں ان حکموں کو ادا کرنا اور ہمارا اس پر ایمان ہے کہ اللہ کی کتابیں کی تورات زبور انجیل اور قرآن پاک تین کتابوں کو اللہ نے واپس لے لیا تورات زبور انجیل اور ہمارے سامنے ہدایت کی ایک کتاب ذالک کتاب لا ریب فیہ جس کتاب کے بارے میں اللہ نے کہا یہ ایسی کتاب ہے جس کتاب کے اندر کوئی شک اور شبہ نہیں ہمارے سامنے اللہ کا کلام موجود یعنی پہلی والی جو تین کتابیں تھیں تورات زبور انجیل اور قرآن پاک اللہ نے انہیں واپس لے لیا دنیا کے اندر اس وقت
کوئی بھی تورات موجود نہیں، کوئی بھی زبور موجود نہیں، کوئی بھی انجیل موجود نہیں ہے، لیکن اللہ کا کلام اتنا رحم نزل ذکر و اتنا رحم تحافظ، جس قرآن کے متعلق اللہ نے کہا کہ اس قرآن کو میں نے ہی اتارا ہے، میرا ہی کلام ہے، میں نے بھی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس قرآن کو مکمل کیا ہے، میں خود اس قرآن کی حفاظت کروں گا. بزرگوں دوستو،
तो इन चीजों पर हमारा ईमान होना चाहिए।